باتیں ہو رہی ہیں پریس میں کہ مولانا نے کوئی فیصلہ کر لیا ہے، مولانا حکومت کا ساتھ دیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مولانا نے پہلے ایک بہت تاریک لمحے میں روشنی کا ہونے کا ثبوت دیا، اس رات جو ہونے جا رہا تھا، جو شب خون مارا جا رہا تھا پاکستان کے آئین پر، اس شب خون کو روکنے میں مولانا کا جو کردار تھا میں سمجھتا ہوں وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے اس دن پاکستان کے آئین کو مکمل طور پہ پامال ہونے سے بچایا۔ ہماری جو اقدار ہیں، شرافت کی اقدار، آئین کی اقدار، شریعت کی اقدار، مولانا ان پر ثابت قدم ہیں، کھڑے ہوئے ہیں۔ آج بہت اچھی گفتگو ہوئی، ہم نے آئینی معاملات بھی دیکھے ہیں، آئندہ ایک ہم نے کمیٹی تشکیل دی ہے جو بیٹھ کر اکٹھے ان معاملات کو دیکھے گی، لیکن مولانا بالکل واضح ہیں اپنی سوچ میں، بطور ایک عالم، بطور ایک محب وطن پاکستانی، وہ بالکل واضح ہے ان کی سوچ کہ انہوں نے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھانا جس سے تاریخ میں اس لمحے کو ایک تاریخ لمحے کے طور پہ یاد رکھا جائے۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ ایک اور سابق وزیر اعظم کو کسی ملٹری عدالت کے ذریعے کوئی سزا دلوا دیں، یہ نہیں ہوگا کہ آپ ایک سیاسی جماعت پر حملہ کریں، آپ ایک کٹھ پتلی عدالت بنائیں جس کو آپ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کہتے ہیں اور اس سے اپنی مرضی کے فیصلے لیں۔ ان تمام باتوں پہ ہماری بالکل وضاحت ہے، ہم ضرور آئینی اصلاحات کی بات کریں گے، لیکن اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ بدنیتی پر مبنی ہے۔ جو ہائی کورٹ کے ججوں کو تتر بتر کرنے کی بات ہے کہ ایک جج کو اٹھا کر ایک ہائی کورٹ سے کہیں اور بھیج دو، یہ سب کچھ بدنیتی پر مبنی ہے۔ جو چھ جج صاحبان اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جنہوں نے خط لکھا، ایک تاریخی اہمیت کا خط لکھا، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ کسی ہائی کورٹ میں کسی جج کو سر اٹھا کے نہ چلنے دو، تو ہم اس سب کی مزاحمت کرتے ہیں، ہم مدافعت کرتے رہیں گے، مولانا ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ، اور آگے جو بھی ہوگا میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کا کرم ہمارے ساتھ ہوگا۔ پاکستانی قوم، پاکستان کے آئین کی بقا کا معاملہ ہے، پاکستانی قوم کی فلاح کا معاملہ ہے۔ میں آپ سے عرض کروں، جنگل میں کوئی سرمایہ کاری نہیں ہوتی، شادیانے بجانا کہ ہمیں آئی ایم ایف نے کچھ بھیک دے دی ہے، یہ کسی چیز کا حل نہیں ہے۔ ہم نے پاکستان کو صحیح معنوں میں ایک فلاحی ریاست بنانا ہے، صحیح معنوں میں ایک ایسی ریاست بنانا ہے جہاں قانون کا، آئین کا دورہ ہے، تبھی آپ، میں، ہمارے بچے یہاں پہ پنپیں گے، تبھی یہاں پہ نوکریاں ہوں گی، تبھی یہاں پہ صحت اور تعلیم ٹھیک ہوگی۔ ورنہ ایک اشرافیہ کا طبقہ ہے جو منسلک ہو جاتا ہے مقتدر طبقے کے ساتھ، اور آپس میں 77 سال سے یہ اس ملک کو چوس چوس کر اپنی یہ منفیت کر رہے ہیں۔ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم ایک عوامی تحریک کے طور پہ سامنے اٹھیں گے اور اٹھ چکے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ مولانا اور دیگر جماعتیں ہمارا ساتھ دیں گی۔ اس وقت سب کو احساس ہے کہ پاکستان کی عوام بیدار ہے، پاکستان کی عوام کسی شب خون کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ تو ہم بہت شکر گزار ہیں اس میٹنگ کے لیے جو مولانا نے ہمیں دی، اور جو گفتگو ہوئی ہے وہ بہت ہی خوش آئند ہے۔ تو مولانا صاحب سے کوئی آئینی مسودہ آپ لوگوں نے شیئر کیا ہے؟ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں ٹائم نہیں لوں گا، صرف دو تین چیزیں، کیونکہ سلمان اکرم رضا صاحب تمام چیزیں بیان کر چکے ہیں۔ میں چونکہ گزشتہ ان تین ڈیلیگیشنز کا حصہ تھا جو مولانا صاحب کے پاس آئے جس وقت حکومت شب خون آئین کے اوپر مار رہی تھی اور پاکستان میں فاشزم کی ایک بنیاد رکھنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور اس کے بعد میں چونکہ مولانا ملتان تشریف لے گئے اور میں بائنڈنگ تھا میرے اوپر کہ میں شکریہ کے لیے بھی آؤں، تو ایک تو ان کا شکریہ ادا کرنا تھا کہ انہوں نے اس موقع کے اوپر اس فاشزم کو شکست دینے کے اندر اپنا کردار ادا کیا۔ دوسرا، جو موجودہ حکومت اب دوبارہ جس طریقے سے کوئی ایسی چیزیں لانے کی کوشش کر رہی ہے جس میں آپ کے جو بیسک ہیومن رائٹس ہیں، جو آپ کے سول رائٹس ہیں، جو آپ کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، ان تمام رائٹس کے اوپر ایک کاری ضرب لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس حوالہ سے بڑی تفصیلی بات ہوئی۔ سلمان اکرم رضا صاحب موجود تھے، کامران مرزا صاحب موجود تھے، اس کی قانونی آئینی لحاظ سے بات چیت ہوئی، اور جس طرح راجا صاحب نے کہا کہ ایک کمیٹی بن گئی، اور ہم انشاءاللہ بڑی ہائی ہوپس کے ساتھ اور بڑی خوشی کے ساتھ یہاں سے جا رہے ہیں کہ مولانا اپنے اس موقف پر قائم ہے، اور مولانا کا کہنا ہے کہ میں کسی بھی صورت کے اندر ایسی کوئی بھی چیز جو پاکستان کے عوام کو ان کے بیسک فنڈامنٹل رائٹس سے محروم کرے، میں ایسی کسی بھی چیز کا حصہ نہیں بنوں گا۔ تو یہ موقف ہمارے لیے بہت خوش آئند ہے۔ باقی چونکہ اس ٹو ارلی ٹو کال، ابھی ہم یہاں پر ملاقات تھی، گزشتہ جو کچھ ہوا اس کے حوالے سے کچھ گفتگو تھی، ریلیکسڈ مال کے اندر ملاقات ہوئی، تو
صرف یہی چیزیں کہنی تھی، باقی ساری چیزیں سلمان اکرم صاحب بیان کر چکے ہیں۔ مسودہ کوئی شیئر ہوا ہے، مولانا صاحب نے کوئی تیار کیا ہو؟ نہیں، دیکھیں ہم بیٹھیں گے انشاءاللہ اور اس پہ گفتگو ہوگی، اور اگر کوئی تجاویز ہوئیں تو وہ ہم مشترکہ طور پہ دیں گے۔ اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی طرف سے، چونکہ باقی لیڈرشپ یہاں پر موجود نہیں تھی، رضا ناصر عباس صاحب نہیں تھے، محمود خان اچکزئی صاحب نہیں تھے، لیکن ہمارے جو ترجمان ہیں اخنزادہ حسین صاحب وہ یہاں پر موجود تھے، تو میری پریزنس اس الائنس کی طرف سے بھی یہاں پر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے تادی کے طور پر تو ہے سو ہے، لیکن ہم وہاں پر کلیکٹیولی یہاں پر اس الائنس کی طرف سے ہی آئے تھے۔ نہیں دیکھیں، یہ ہم اپنی جو سیاسی حکمت عملی ہے وہ تو ہم اپنی چلائیں گے، ہو سکتا ہے کسی لمحے اس میں بھی کوئی اشتراک ہو، لیکن ہمارا بالکل اس وقت یہ نصب العین بھی ہے، ہماری پکار بھی ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ اٹھے۔ ہم پاکستان کی عوام کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہمارے ساتھ چلیں، اور اگر تحریک کی ضرورت ہوگی تو یہ تحریک ضرور چلے گی۔